पाकिस्तान करप्शन रैंकिंग में 16 दर्जे ऊपर चला गया। करप्शन पर सेशन एंड उसकी ये खिंजी रिपोर्ट है। पाकिस्तान करप्शन में मजीद बढ़ गई। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट 16 दर्जे ऊपर चला गया है। 16 दर्जे यार, ये देखें, ये रिपोर्ट आ रही है, ये करप्शन की ये रिपोर्ट आ रही है जो इस वक्त दिखा रहे हैं। पाकिस्तान में करप्शन मजीद बढ़ गई, 16 दर्जे ऊपर चला गया। ओए होए, इससे सर जी आप अंदाज़ा लगाएं। अस्सलाम वालेकुम भी आपको कहें और टीवी बंद करें, क्योंकि मैंने आपको सिर्फ ये दिखाना था कि ये देखें करप्शन में कितना आगे चला गया है। लेकिन इसके ऊपर जनाब हमारी अपोजिशन वगैरह ये वो को निकले ना। करप्शन का नारा ही तो इस हुकूमत का था। इस हुकूमत का नारा क्या था कि करप्शन करप्शन करप्शन। 16 दर्जे करप्शन बढ़ी है पाकिस्तान में, 16 दर्जे। ये इंटरनेशनल जो है ना ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट के मुताबिक, ये कोई नून लीग की रिपोर्ट नहीं है, कोई जस्टिस पार्टी की नहीं है, कोई मुनसिफ अवान की नहीं है, कोई कानूनी टीवी की नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत बहुत बुरी बात है। कौन सी तरक्की हुई है यार? ये सारी करप्शन की है वजीरों ने, मुशीरों ने, इमरान खान ने खुद, जो माफिया का सरबराह है बल्कि डॉन है, उन्होंने ये खुद करप्शन की है। ये करप्शन किधर से आई है? ये करप्शन इमरान खान के दौर में 16 दर्जे। पहले हमेशा था 1 दर्जा 2 दर्जे, 1 दर्जा 2 दर्जे, 16 दर्जे बढ़ गई है, 16 दर्जे। बड़े अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है। आप जनाब, आपसे हम दूसरी को थोड़ी सी सियासी बातें कर लेते हैं। सियासी बातें ये हैं कि देखें, मैंने एक कल मशवरा दिया था नवाज शरीफ साहब को कि इमरान खान ने जो कहा है ना कि ये जो नून लीग है वो करप्ट माफिया है और नून लीग माफिया की तरह काम करती है, वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ठीक है। तो इसके ऊपर नवाज शरीफ साहब को जवाब देना चाहिए था, या कम अज कम शहबाज भाई उर्फ शब्बो को जवाब देना चाहिए था। लेकिन शब्बो तो बिल्कुल चुप है, ऐसे वो मरियम औरंगजेब साहब को आगे कर देते हैं। भाई तू नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकता? जब इमरान खान ने तुझे कहा है कि तुम बहुत घटिया इंसान हो और मुस्लिम लीग नून जो है वो करप्ट माफिया की तरह काम करती है, पॉलिटिकल पार्टी है ही नहीं नून लीग, तो इस सिलसिले में आपको चाहिए था ना कि आप आके वजाहत करते। आप क्यों खामोश होते हैं? कल तो सारी तकरीर ही उसने नून लीग के खिलाफ की है, तो आप एहतजाज भी नहीं करते, ये वो। मैं दोस्तों आज एक बड़ी अहम बात आपको बताने लगा हूँ, बड़ी अहम बात। इमरान खान का तरीका वारदात, इमरान खान का तरीका वारदात, इमरान खान का तरीका वारदात ये है कि जब भी वो मुश्किल में होता है या जब भी उसको वो लगता है कि जनाब मेरे ऊपर ये कोई अदम एतमाद लाने वाले हैं या मेरे खिलाफ कोई बात करने वाले हैं या उसकी पार्टी में कोई तोड़ फोड़ होती है, टूट फूट होती है, तो वो इनके ऊपर हमला करता है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, पूरी नफ्सियात है उसकी, पूरी नफ्सियात आपको 4 साल की बता रहा हूँ। तो वो उनके ऊपर हमला करता है। जब वो हमला करता है ना, ये ऐसे हो जाते हैं, ये ऐसे ऐसे दिफा करते हैं, बस यही है। वो हमला करते हैं, दिफा करते हैं। अभी अदम एतमाद आने वाला है, उसने इतना बड़ा हमला कर दिया कि मैं सड़कों पे निकल आऊंगा, मैं इस्तीफा दे दूंगा, और नून लीग के घटिया लोग हैं और शहबाज शरीफ एक मुजरिम है, मैं मुजरिम से हाथ मिलाऊं तो गद्दार है, ये वो। भाई क्यों चुप है शहबाज शरीफ साहब? अव्वल तो मैंने कहा नवाज शरीफ साहब को इसका जवाब देना चाहिए था भरपूर तरीके से। ये लेकिन नहीं सर, नहीं ना, इन्होंने आज तक एक हमला नहीं किया और हमले वही करता है। और ये उसका तरीका है, जैसे क्रिकेट में होता है ना, वो बाउंस करवाते हैं ताकि वो जो खिलाड़ी खेलने वाला है वो ऐसे हो जाए और वो चौके छक्कों से बाज आ जाए, और ये वही तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं। जब भी इसके ऊपर मुश्किल वक्त आता है ये उल्टा हमला करता है। देखें ये सारी बातें, ये जब अपोजिशन में था तभी ये ऐसी बातें करता था कि मैं हुकूमत आया तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। अब कहता है मैं हुकूमत से निकला तो मैं ये कर दूंगा वो। तो नून लीग किधर है भाई? किधर है? इसके मुखालिफ किधर है? मैं आज आपको यकीन से कहला देता हूं कि 80% कसूर अपोजिशन का है, जिसकी वजह से ये आराम से इसने 4 साल पूरे कर लिए। 80%।
ورنہ اس جیسا بونگا وزیر اعظم، اس جیسا کرپٹ اور ڈان وزیر اعظم نہ کبھی پہلے آیا ہے نہ آئے گا، لیکن اس کے خلاف کوئی بولنے والا ہے ہی نہیں۔ جب آپ اسمبلی سے ہی غیر حاضر ہو جائیں گے، جب آپ کو عین وقت پہ کرونا ہو جائے گا، جب آپ کو عین وقت پہ کمر میں درد ہو جائے گا، تو پھر دوسرے تو اسی طرح کریں گے۔ اس کی تو 100 کمزوریاں، وہ کہتے ہیں، اس کو شیخ رشید وغیرہ روز نہیں کہتے کہ ہمیں اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں، ہمیں اپنے آپ سے خطرہ ہے، اپنے لوگوں سے خطرہ ہے، تحریک انصاف والوں سے خطرہ ہے۔ وہی ہو رہا ہے۔ مجھے یہ بتائیں، چلے میں پیپلز پارٹی کی بات نہیں کرتا، سب سے زیادہ نون لیگ کو پنجاب میں اور نون لیگ کو مرکز میں نقصان پہنچانے والا عمران خان ہے، اور اگر یہ صحیح طریقے سے اپوزیشن کرتے، کیونکہ وہ ان کے اوپر کیس کر دیتا ہے، یہ پھر ایسے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ یعنی کہ وہ میں نے اب بتایا نا، جو ڈنڈے مار رہا ہوتا ہے تو وہ اس کو ایسے ایسے روکتا ہے، بس یہ کام کر رہے ہیں۔ آگے سے یہ نہیں ڈنڈے مار رہے، یہ نہیں لڑ رہے۔ مجھے بتائیں کہ کل کا کتنا واقعہ ہے، کتنا میڈیا نے شور مچایا ہے کہ جناب اس نے کہا جی کہ میں سڑکوں پہ نکل آؤں گا، اور یہ نواز شریف کرپٹ ہے اور جھوٹی رپورٹوں سے باہر گیا ہے، شہباز شریف گھٹیا انسان ہے، مسلم لیگ نون کرپٹ ہے، اور یہ مافیا ہے، اور یہ ان کا منہ کیوں بند ہے؟ صرف وہ ترجمان کو آگے کر دیتے ہیں۔ بھئی ترجمان کو آگے کرنے والی نہیں بات، یہ تو سڑکوں پہ نکلنے والی بات ہے۔ لیکن سر جی آپ یقین کریں، ان کو سمجھا کے سارے، میں بھی قانونی ٹی وی بھی، عام لوگ بھی تنگ آ گئے کہ بھئی تم بھی تو کچھ کرو۔ اور جب ان کو ہم کہتے ہیں نا، ہم ان کو اس لیے کہتے ہیں کہ بھئی عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، عوام کے لیے کچھ کرو۔ میں نے آپ کو ادھر بتایا تھا، مجھے کل کے بڑے وہ آ رہے ہیں فون کہ جناب میرا اوپر والے پورشن کا بند میٹر کا 4200 بجلی کا بل آ گیا، 4250 روپے، وہ میں نے جمع کرایا۔ وہ ادھر وہ میٹر ریڈر آیا، کہتے جی تھوڑا میٹر خراب ہے جی۔ میں نے کہا یار یہ پہلے تو بالکل ہی یہ ٹھیک تھا اور چل رہا ہے، سامنے چل رہا ہے۔ کہنا نہیں جی نہیں تھوڑا میٹر خراب ہے تو یہ ہے تو وہ۔ کل مجھے فون آیا اور ایک بندے نے کہا جی میرے 8 یونٹ چلے نے میرا 5000 بل آ گیا ہے، میرے 19 یونٹ چلے نے میرا 6000 بل آ گیا ہے۔ تو میں نے کہا بل وغیرہ بھیجو بھیا، جا کے ایس ڈی او کو بتاؤ۔ وہ کہتے ہیں جی یہ جی ٹیکس لگا ہے آپ کو۔ تو عوام چونکہ غربت سے مار رہی ہے، آپ کی یہ مسلم لیگ نون جو ہے عوام کی فلاح کے لیے بنی ہے، پاکستان کی حفاظت کے لیے بنی ہے، یا تمہارے ذاتی اس کے لیے بنی ہے؟ آپ نے ایک حملہ نہیں کیا اس نے، عمران خان نے، اور عمران خان نے آپ کے اوپر 99 حملے کیے ہیں، 99 حملے کیے ہیں اس نے، اور روزانہ وہ کر رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ۔ کل ہم یہ ویڈیو بنا رہے تھے کہ اس نے تو نواز شریف اور شہباز شریف کی بیٹیوں اور بہوؤں کو بھی نہیں چھوڑا، نہیں نہ چھوڑا۔ تو یہ پھر بھی خاموش ہے۔ اس نے نواز شریف کے گھر بیچ دیے ہیں نیلامی کر کے، یہ پھر بھی خاموش ہے۔ مجھے بتائیں کوئی احتجاجی جلسہ اتنا سا بھی ہوا، اتنا سا بھی؟ چھوٹے موٹے کاموں کے لیے کر رہے ہیں نا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے پہلے وہ دھرنا دیا تھا، پورا دھرنا سکھر سے لے کے اسلام آباد تک لے کے آئے۔ کے پی کے میں وہ روزانہ جلسے جلوس کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا بھی حق ہے، پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے، کل بھی ان کی ٹریکٹر ٹرالی مار تھا۔ فرض بنتا ہے مسلم لیگ نون کا اور اپوزیشن لیڈر کا، جب تجھے یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ بھی نہیں ملاتا، انتہائی وہ گھٹیا آدمی ہے، تو تمہارا منہ میں گھنگنی ہے، تم خاموش ہو، تم نے اس کو کوئی جواب نہیں دینا۔ تم اس کا جواب تو دو نا، اس کا جواب دو بھائی۔ نہیں سر جی نہیں، یہ میں بتا رہا ہوں، یہ قسمت کے ذریعے ان کو ووٹ ملتے ہیں، نون لیگ والوں کو قسمت کے ذریعے۔ ان کی جدوجہد نہیں ہے، جیسے جدوجہد جیسے لوگ کرتے ہیں نا سیاست میں، جدوجہد اور محنت، اور وہ آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گی۔ بس تھوڑے عرصے کے لیے مریم نواز نے پارٹی میں جان ڈالی تھی، ٹھیک ہے، پھر اس کو خاموش کرا دیا گیا، اور جو مفاہمت والا گروپ ہے نا وہ غالب آ جاتا ہے اور یہ خاموش ہے۔ یہ کیا بات ہے یار، خاموش ہو، کوئی جواب تو دو۔ اچھا
پھر میں ادھر آ گیا جناب غصے کی طرف. تو یہ جناب شہباز شریف صاحب جو ہے نا منہ میں گھنگنیاں ڈال کے بیٹھے ہیں. اس محاورے کا مطلب یہ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ منہ میں گھنگنیاں ڈالنے کا کیا مطلب ہے. کیوں وہ منہ میں گھنگنیاں ڈال کے کیا وہ خاموش ہو گیا یا کیا؟ اس کا کیا مطلب ہے منہ میں گھنگنیاں ڈالنا جو شہباز شریف ڈال کے بیٹھے ہیں؟ اس کا آپ نے بتانا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.